बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं बैठक में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज की बैठक की दो बड़ी अहम खसूसियात हैं। खसूसियात तो नहीं कहना चाहिए, लेकिन बहरहाल खसूसियत ही कह रहे हैं। एक तो आज दो मुलजमान हमारे साथ हैं, FIA के मुलजमान, अदलिया की तौहीन के मुबैना तौर पर मुर्तकब होने वाले या अदलिया की तौहीन करने वाले हैं, मुबैना तौर। और दूसरे हाजी साहब, ये दो मुलजम थे। हाजी साहब हो ना, हाजी साहब खड़े, हाजी साहब दो इधर मेरे वाल हो सर। पिछले 5 घंटे से यहाँ पे लाइट नहीं है। इलाका है थाना शाद, सर जनरेटर चल रहा है और ये जनरेटर जो है ना, गरीबों का जनरेटर है, ये AC का लोड नहीं चुक सकता। अच्छा। और पिछले 5 घंटे से असी मेरा हाल एक डेढ़ बजे से आके बैठे, मतलब है कि 5 घंटे से आप इस्तदा कर रहे हैं कि नहीं इस्तदा नहीं कर रहे ना सर, हम इस्तदा नहीं कर रहे। हम 4 हरफ भेजना चाह रहे हैं इस मैनेजमेंट के ऊपर, इस सिस्टम के ऊपर। यार ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ वैसे कैपेसिटी प्रॉब्लम कैपेसिटी है नहीं कि बिजली बहुत है ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਵਰਤਣ ਵਾਸਤੇ ਥਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, और पैसे ਜਿਹੜੇ ਆ ਨਾ बिजली बगैर ਵਰਤਿਓ देने पै रहे ने। तो भाई बिजली ते दियो यार। ये आज नहीं हुआ, ये हमारे इस इलाके में खास तौर पे शादमान में रोजाना 10-10 घंटे लोड शेडिंग गैर एलानिया यार, जुल्म है। बाबडा का वजीर कौन है आजकल? है बाबडा का मुसद्दक मलिक, अवैस लगारी साहब, जिनको पता नहीं उनका वाकई वो बिल ठीक था, वो जो आया था जब वो जाली था। ਲਗਾਰੀ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਸੀਂ ਸੇਠ ਆਦਮੀ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਵੱਡੇ ਆਦਮੀ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਸਰਦਾਰ ਆਦਮੀ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਰਦਾਰਾਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਪਰੋਣੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਰਮੀ ਲੱਗੇ ਚੋਟੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਕੁਝ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸਰ। ਅਸੀਂ ਸਰ ਬਿੱਲ ਦਿੰਨੇ ਆ ਸਰ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਤਨਖਾਹਾਂ ਅਸੀਂ ਦਿੰਨੇ ਆ, ਇੰਜ ਹੀ ਹੈ ਨਾ ਸਰ? ਗਲਤ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ? ਨਹੀਂ ਬਿੱਲ ਅਸੀਂ ਦਿੰਨੇ 3, ਇੱਕ ਆਪਣਾ, ਇੱਕ ਬਿਜਲੀ ਚੋਰਾਂ ਦਾ, ਇੱਕ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਕਲਾਸ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮੁਫਤ ਹੈਗੇ ਨੇ ਵਜ਼ੀਰ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 3 कैपेसिटी चार्जेस दा। ਹਾਂ ਤੇ कैपेसिटी चार्जेस ਦਾ ਵੱਖਰੇ 4 ਬਿੱਲ ਅਸੀਂ ਦਿੰਨੇ ਆ ਸਰ। बड़ा जुल्म हो गया। अच्छा, बात ये है जी कि बातें हैं 2-3। एक तो ये रज़ी साहब और सईद चोई साहब, इनको आज नोटिस थे आज के लिए FIA की तरफ से। वो पूरा अहवाल जो है और ये मुलजमान से हम तफ्तीश करेंगे यहाँ बैठ के कि ये अदलिया को इन्होंने क्या समझ रखा है। अच्छा जी, तो वहाँ पर इनके साथ जी तफ्तीश नहीं ऐसी हथे करांगे। दूसरा ये कि अपना हाजी साहब को पूछांगे कि जनाब आप हाजी क्या हो गए, सारे बदमाश हो गए हैं की हो रहा है? और नहीं, मैं उधर की गल कर रहा, उधर की समझ रहे हो। और तीसरी बात ये कि इस वक्त वो जो चला हुआ है मामला कि एक बड़ी उम्मीद, ठंडी हवाएं आनी शुरू हो गई हैं। इमरान खान साहब अंदरों मैसेज भेज रहे हैं कि ध्यान करो, जनरल इलेक्शन की तैयारी करें। आसम अपनी हरकत ठीक कर ला। तो मेरा ख्याल है कि इलेक्शन अजाफी है। 2 पैगाम है, एक मैनू माफी दे दो, दूसरा इलेक्शन करा दो। इलेक्शन कराने वाला किसी और चीफ को कह रहे हैं, माफी के लिए किसी और चीफ को कह रहे हैं, 2 चीफों पर नजर है। अच्छा, ये सर पाकिस्तान की सियासत में ये जो अभी सेटअप है ये कैसे जाएगा? चीफ भेजेगा ना, चीफ जस्टिस पहले भी कैसे भेजेंगे? हाँ, जो लेके आया था वो भेज भी देगा। पहले भी तो जो लेकर आए थे उन्होंने ही भेजा था। दिखा भी रहे मेरा ख्याल है ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ, हाँ जी, एक चीफ को दूसरे चीफ को, आने वाला चीफ करेगा, जाने वाला चीफ करेगा। ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ बैठक पूरी नहीं भी एक नोटिस दिलवाना चाहते हो, मुझे लगता है। राणा सनाउल्लाह साहब ने जी गल की है कि ये कहते हैं कि जनाब काजी के जाने के बाद वो जो बात कर रहे हैं, मेरे ख्याल यहाँ भी कुछ ऐसी ही बात जी वही मुझे समझ आ रही है। यानी कि एक चीफ, आने वाले चीफ जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब के हवाले से बातें हो रही हैं, आने वाले चीफ जस्टिस साहब, और बहुत सारे ख्याल है उनका कि वो आ चुके हैं। सब कैसे इलेक्शन दे सकते हैं, मुझे ये बताएं सर। जिवें उन्होंने सीटां दी हैं ना वो ये तो एक दूसरा मामला है। क्यों नहीं वो भी कह सकते हैं। लेकिन सर अतर मिल्ला साहब ने कहा मखसूस कि यार के बात ये है कि ध्यान नाल गल करो, इमरान खान साहब दी वो इस मुल्क के पॉपुलर लीडर हैं। अच्छा, हालांकि उन्होंने नहीं पता कि उन्होंने ही किसी अदालत ने सजा भी दी है। वो सजा याफ्ता लीडर है, अगर किसी के लीडर हैं तो। यार देखिए, वो उनकी एक पिटीशन जिसका वो बार बार जिक्र करते हैं कि जी मेरी पिटीशन पड़ी हुई है और मेरी पिटीशन 8 फरवरी मैं वही कह रहा हूँ 184(3) की पिटीशन है ना। मुझे ये समझा दें कि जब आर्टिकल 225 मौजूद है और जब अल्टरनेट रेमेडी और सिस्टम मौजूद है, वो
سو موٹو بنتا کیسے ویسے؟ نہیں سو موٹو کی بات ہی نہیں, وہ تو خواہشات ہے نا ان کی. یار یہ تو خواہشات ہے نا. نہیں میں یہی تو ہم کب کہہ رہے ہیں کہ چیف جسٹس دے دیں گے آنے والے, ہم کہہ رہے ہیں کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ منصور علی شاہ صاحب آئے گا, پٹیشن سنے گا اور مجھے وزیر اعظم بنا دے گا. یہاں خبریں کریٹ کی جا رہی ہیں, ان کے وہم و گمان وہ کہہ رہے ہیں وہ کیا ایک ڈرامہ وہ کون آئے گا میٹھے چول لائے گا, وہ کیا تھا, وہ تھا نا ایک ڈرامے کے اندر پیر سائیں آئے گا میٹھے چول کا. یار ایسے تھوڑا ہوتا ہے. اگر تو آئین اور قانون ہے یہاں پہ, کہاں پہ نہیں بات سنا, اگر کا لفظ, اگر میں نے مشروط بات کی تبھی تو آیا. اگر ہے آئین اور قانون پھر تو یہ ساری خوش فہمیاں ہیں جو یہ باتیں کر رہے ہیں. اگر اسی طرح کے معاملات ہونے جب جیسے کہ یہ ہمارے اطہر منیلا صاحب, میری ایک درخواست ہے اور بھائی صاحب گل کر لیں تو اطہر منیلا صاحب جڑے نے, اطہر منیلا صاحب نے ایک تڑیاں لائیاں, ہاں پنجاب وچ گئی تھے اوتھے, ہاں جی, اور تڑی انہوں نے لائی ہے نیو یارک کہ 6 جج جنہوں نے خط لکھے ہیں ان میں سے 5 میرے نامزد کردہ ہیں. میں ڈھونڈ کے لایا ہوں, اور دیکھیں یہ کتنا مشکل کام ہے انڈیپینڈنٹ ججوں کو ڈھونڈنا. یہ بھی انہوں نے بات کی ہے. اور دوسری بات یہ انہوں نے کی ہے کہ ہم 3 دوست تھے, ہم نے ایک لا فرم بنائی, اور پھر انہوں نے وہ بھی بتایا کہ جناب جب وہ گرفتار ہو گئے جج سارے پی سی وغیرہ, تو پھر ہم نے جناب ایک پٹیشن بھی ڈالی, اور میرا ایک دوست اس میں پٹیشن بنا, اور منصور علی شاہ صاحب اس میں بنے جناب وکیل, لیکن وہ لگی نہیں. اور دوسری طرف یہ کہہ رہے ہیں کہ عدالتیں کھلی رہنی چاہیے ماشاء اللہ میں. او بھائی ماشاء اللہ کا خطرہ ہو تو تسی جناب بندوق لے کے انہوں نے کھڑے ہو جانا. تسی آئین دے مطابق جو بھی ہے فیصلہ, جدوں پر اے آئین دے تحت ہی فیصلہ کیتا سی نا انہوں نے کہ پی سی او تحت کوئی جا کے جج لفظ نہیں چکے گا. ہاں 2007 تو 2009 تک تھیری ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. ہاں اچھا دوسری جو تڑی انہوں نے لگائی ہے وہ یہ کہا کہ جناب ہم 3 جج تھے, اور اس فرم کا نام تھا افریدی من اللہ افریدی انشاء, نہیں افریدی شاہ اینڈ منیلا, یہ تھی فرم, یعنی کہ MS ہاں مس, ہاں یعنی اطہر منیلا صاحب اس میں تھے, ماس اطہر منیلا صاحب اس میں, یحییٰ افریدی صاحب اور سید منصور علی شاہ صاحب. اچھا, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں اب یہ تینوں ججز جو ہیں میسور سپریم کورٹ میں ہیں, یعنی 6 جج وہ میرے ہیں, لا فرم کا ہے وہ ہاں وہ اٹارنی جنرل صاحب جو ہمارے نا وہ چلا رہے ہیں, منصور عوان صاحب, وہ چلا رہے ہیں. نہیں وہ منصور عوان صاحب تو بابر ستار صاحب کے پارٹنر تھے. اچھا یہ کون چلا رہے ہیں وہ لا فرم, یہ مجھے نہیں چلے پتا. آپ جو پوائنٹ بنا رہے ہیں نا وہ ان کی بات سے مطلب تسی کہہ رہے ہو کہ وہ کہہ رہے نو تو میرے کچ بچولا. نہیں وہاں وہ بات اچھا مجھے نا ایک برسٹر ہے کر رہے تھے, وہاں وہ کہہ رہے لیٹ می کنفیس, ہاں, اور وہ کنفیس کر رہے ہیں بھائی آپ اپنے مقدمات کی فیصلوں کی بات کریں, اب دوسروں کے مقدمات بلا وجہ اپنے کھاتے میں ڈال کے سپریم کورٹ کے کھاتے میں کہ میمو گیٹ اسکینڈل ہم بھی اس پہ تنقید کرتے ہیں, نہیں ہونا چاہیے تھا. وہ کہتے ہیں جناب یہ انہوں نے انکروچمنٹ تھی یہ انتظامیہ کے معاملات میں, چلو ہوگی ٹھیک ہے ویری گڈ. اور دوسری انہوں نے یہ کہا کہ جناب ایک پرائم منسٹر کو کیا گیا گھر بھیجا گیا, جو کہ وہ انہوں نے افسوس کا پچھتاوے کا اظہار کیا, ذرا مائک آگے کر لیں نا, جو کہ انہوں نے پچھتاوے کا اظہار کیا. وہی میں عرض کر رہا ہوں, وہ انہوں نے ہاں جا وہ میں بتاتا ہوں, وہ انہیں 5 مہینے بعد وہ آنکھ کھلی تھی. اچھا وہ خواب میں گئے تھے, میں وہ ابھی بتاتا ہوں, ابھی نوٹس پہلا کال تو سنو میں یہ نوٹس ڈرے کیوں؟ او بھائی صاحب زمین گرمی بڑی ہے, گرمی بران ہونے واسطے نہیں, زمینی یار میں گل کر لیندے مینوں باقی دی باری بھی آنی ہے یار, سارا کام میں ہی کرنا. جی جی سارے نوٹس میں بھگتنے. وہ کہنے دن میں عرض کر رہا, انہوں نے کہا آپ والی بات کا جواب, انہوں نے کہا جناب میں نے مجھے نا وہ نگران انہوں نے مشرف کے دور میں بن گیا تھا, گورنر نے مجھے کہا میں وزیر بن گیا, 5 سال میں 5 مہینے میں وہاں رہا ہوں, تب مجھے احساس ہوا کہ نفس بہت ہو گیا. پھر میں نے کہا جمہوریت کے ساتھ کھڑا ہونا ہے, جو بھی بات. اور دوسری جو اچھا ایک منٹ, اور وہ وزیر اعظم کی جو بات کر رہے تھے انہوں نے 5 ماہ کا, اور وہ دوسری وزیر اعظم کی بات کر رہے تھے, میں یہ سوچ رہا تھا کہ یہ جیسے یہ کہہ رہے لیٹ می کنفیس, اسی طرح آج سے 5-10 سال بعد کوئی اور جج کسی اور ملک میں کھڑا ہو کے یا اپنی عدالت میں بیٹھ کے یہ کہہ رہا ہوگا لیٹ می کنفیس. ثاقب نثار صاحب بھی کہتے ہیں لیٹ می بلنٹ, یہ جو جناب یہ جو ہم نے پی ٹی آئی کو نشستیں دینے کا فیصلہ کیا تھا, یہ غلط. حالانکہ وہ اس میں ان کا کوئی کردار نہیں ہوگا,
हाँ वो किसी दूसरे के जुर्म पे तनकीद कर रहे होंगे, किसी दूसरी की गलती पे अपनी गलती नहीं मननी। अच्छा मंडला की एक दलील पे एक चीज मैं जरा अच्छा, बकायदा दूसरी जो बात आखिरी बस एक हाँ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਟੋਕ ਕੇ ਨਾ ਟਾਈਮ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਮੈਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਮੁਕਤਸਰ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਮੈਂ माशाल्लाह हाँ ठीक 10 मिनट ਤੁਸੀਂ ਦਰਿਆ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੰਦਾ नहीं नहीं सारी गल तुसी करो नोटिस ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੀ ਆਏਗਾ। अच्छा नहीं मैं ये अर्ज कर रहा था ये सर एक जजमेंट है, बड़ी मशहूर जजमेंट है 1977 की। ये यकूब अली खान साहब चीफ जस्टिस थे, उनके साथ थे जराब पटेल साहब और उनके साथ थे एक और 3 रुकनी बेंच था। ये लाहौर है कि यूसुफ अली खान केस है, वो जज पे उसने इतराज़ कर दिया कि जनाब मेरा जो मुकदमा है ना वो सीनियर जज से मुतल्लक है, सीनियर मोस्ट जज, और आप उसके यार हैं, तो मेरा आप केस ना सुने प्लीज़। तो उन्होंने वही काम किया जो अब हो रहा है यहाँ पे कि जनाब इनको इतने जुर्माने कर दें, इतराज़ क्यों किया, जनाब इनको ये कर दें, वो इस तरह की बातें चलते। तो वो सुप्रीम कोर्ट में चले गए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा जनाब इस डर से कि जनाब इस खौफ से कि जनाब अदलिया का अवाम में तशख़्ख़ुस मजरू होगा, या इस बुनियाद पे कि जो जुडिशल सिस्टम है ये डिस्टर्ब होगा, ये इसकी बदनामी होगी, सच को भी सच का गला नहीं घुटना जा सकता। और उन्होंने कहा जो सच्चाई के मामले में जजों को इस्तिस्ना हासिल नहीं है, पॉपुलिस्ट फैसला, ठीक है ना, ये नहीं हो सकता जनाब एक जज ये काम कर रहे हैं आप उसका इस खौफ से जिक्र ना करें कि जनाब ये जो जुडिशल सिस्टम है ये इससे डिस्टर्ब, अदलिया की बदनामी हो जाएगी, अवामी राय आमा क्या कहेगी, ये ठीक है ना, ये नहीं हो सकता। यानी जो सच्ची बात है अगर हक़ाइक़ पर मबनी है, ये जजमेंट आपके सामने, उसकी बुनियाद पर कई एक जजमेंट्स में उसका जिक्र है। और जस्टिस फारूक साहब ने What is your point? ठीक है ना, बात मैं कह रहा हूँ जो मैंने कहते नोटिस होया मैं वो गल कर रहा यार एक और नोटिस है, मैं तैयारी करन है। मैं नहीं मैं कह रहा हूँ हकीकत बयान करना एक जुर्म नहीं, डरो ना तो खुल के खोल के गाल ठीक मंडला साहब का मैं एक नर्स पे कह रहा हूँ कि ये पाकिस्तान के कुछ लोगों की आदत है, ये हमारे साबिक वज़ीर आज़म की आदत थी कि पाकिस्तान से जब बाहर जाते थे तो पाकिस्तान की जितनी बुराइयां हो सकती थी वहाँ खड़े होकर करते थे। हाँ। कि पाकिस्तान में सारे चोर डाकू हैं। इवन जब वो इन्वेस्टमेंट के लिए बाहर के ममालिक के वो आइडियल है ना। इन्वेस्टर्स से मिलते थे तो वहाँ भी खड़े होकर ये कहते थे पाकिस्तान में सारे चोर डाकू है, लूट के खा जाते हैं, आप इस तरह करें अपने पैसे लेके पाकिस्तान आ जाए। ठीक है, वही मजाक यहाँ हुआ है। हमारे जज साहब हैं माशाल्लाह, वो बड़े लर्नर जज हैं, उन्हें जाके कोई अच्छी बातें बतानी चाहिए थी। सारी दुनिया को पता है कि हमारा 130/139 नंबर है इंसाफ की फराहमी में। वहाँ वो सिर्फ ये बता रहे हैं कि हमारी तो अदालतें काम नहीं करती, हमने फ़लाँ चीज़ कर दी, फ़लाँ चीज़ कर दी, और वो मार्शल लग रहा हो तो अदालत खुली होनी चाहिए। मुझे तो समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या करने क्या गए हैं वहाँ। पाकिस्तान की सिर्फ मजीद बदनामी जायज़ कराने देने के लिए अदालतें खुली, सारी अदालतों ने की है ना ये, सारी अदालतें तो वो जो शर्मनाक किरदार है अदलिया का, हमारी अदलिया का, जिसमें एक जज बैठ के टीवी पर ये एतराफ़ करता है कि मैंने हमने की रिपोर्टिंग देख के मैं नहीं खोलनी चाहिए। जहाँ वो ये कहता है कि हमने प्रेशर में, जहाँ वो कहता है कि हमने प्रेशर में एक इंसान को फांसी दे दी। ठीक है, इतना शर्मनाक किरदार हमारी अदलिया का है। अच्छा, वो जाके बजाय कोई अच्छी बात बताने के बाकी दुनिया में भी यही ढिंडोरा पीट रहे हैं कि बहुत गंदा किरदार है हमारा। आपको तो याद होगा वो तो मेरे ख्याल एक दरखास्त आई थी मौलवी इकबाल हैदर की। हाँ। आप बताएं मुझे क्यों आप बताएं, वो तो एक दरखास्त आई थी मौलवी इकबाल हैदर साहब की जनाब के खतरा है कि आर्मी चीफ को डी नोटिफाई कर दिया जाएगा, इसलिए वो अदालतें खुली थी कि डी नोटिफाई करने से कहीं मार्शल लग जाए। ये मसला नहीं, तो वो किसी को बचाना था या मार्शल बचाना था या उसको बचाना था। नहीं, देखें एक और भी था उसमें, जो नो कॉन्फिडेंस के बाद जो गैर आईनी इकदाम किया था साबिक वज़ीर आज़म, मौजूदा रेजिडेंट ऑफ अडियाला इमरान खान साहब, और उसमें सुप्रीम कोर्ट ने नो कॉन्फिडेंस की मोशन जो है वो मुकम्मल करने के लिए कहा था कि आप ये अदम एतमाद की तहरीक मुकम्मल करें, और उसको डिले किया जा रहा था। तो उस पे सुप्रीम कोर्ट के जज साहबान जो हैं वो अपने चैम्बर्स के अंदर आए थे उस वक्त वहाँ पे, और फिर वो ये हुआ कि असद कैसर जो है उठ के चले गए, और फिर सादिक, और फिर उसके बाद वो हो गया क्योंकि 12 बजे तक का टाइम था, अदरवाइज जो है वो वायलेशन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट जजमेंट भी होती। और वो प्रिजन वैन भी आई थी उस दौर वहाँ पे नजर आई थी ना आपको, उसके फौरन बाद जो है वो अमल दरामद हो गया था उस पर अदम एतमाद के तहत। तो फिर वो वापस चले गए थे जज साहिबान, तो वो हाँ
اب یہ ہیلی کاپٹر والا قصہ مجھے نہیں پتا ہے نہیں وہ تھپڑ ہے اچھا تھپڑ. اچھا جی یہ فی الوقت آپ کو شاید لگ رہا ہوگا کہ ہمارے دو دوستوں کو نوٹس ہوئے ہیں اور ہم عدلیہ کے اوپر کوئی غصہ نکال رہے ہیں. یہ حقائق ہیں جو ہم بیان کر رہے ہیں. اچھا ہاں میں نے بھی کیا غصے ساڑھے کوئی غصہ نہیں. اچھا سر جی یہ پڑھ لو نہیں کرنٹ مار دا میں صرف کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب جو امید لگا کے بیٹھے ہیں کہ ساڑھی ادھر گل ہو گئی ہے ایک چیف سے توقع اور دوسرے چیف کو کہنا کہ جناب کہ آپ ذرا خیال کیجئے گا. علیمہ بی بی نے تو آج یہ بھی کہہ دیا کہ عاصم منیر صاحب ذرا نیوٹرل ہو جائیں. تو پاکستان میں یہ تماشے تو چلتے رہتے ہیں, ہو سکتا ہے اس کا امکان تو ہے. ایک تو یہ کہ پیغام ہاں دونوں بہن بھائی آپس میں بیٹھ کے فیصلہ کر لیں کہ کون سا نیوٹرل جانور ہوتا ہے اور کون سا نیوٹرل جانور نہیں ہوتا ہے. ہاں کیونکہ علیمہ بی بی کے بھائی یہ جلسہ عام میں کہہ چکے ہیں کہ نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے. میر جعفر ہوتا ہے, میر صادق ہوتا ہے. جی ہاں انہوں نے کہیں سے ہارون رشید سے کسی اور سے نام سن لیے ہوں گے, ان کو کیا پتا کہ میر جعفر کون تھا, میر صادق کون تھا. ہاں رشید ہو خلیفہ ہارون رشید. ہاں وہی وہ اطالیق اول ہے نا. اب میں گل چین اول تو نہیں کہہ سکتا نا, امراؤ جان والا وہ جن کی اردو بڑی شائستہ ہے جو سنو ٹی وی میں یار جو پیسے لے کے کتابیں لکھتے ہیں. ارے یار عبد الرحمان کے اوپر فاتح اور یار ان کی اردو بڑی اچھی ہے, جنگ کے کالم نگار ہوا کرتے تھے. اچھی اردو بھی کیا بری شے ہے, جس نے ڈالی بری نظر ڈالی. سر میں وہ ایفیڈ میں ایک لوری ٹکا بھی ہے, وہاں سے مچھلی بھی کھاتے ہیں. ہاں آپ اگر مچھلی ویسے وہ مچھی مزیدار ہوتی ہے نا, اگر مفت میں مل رہی ہوتی. نہیں ایسی. اچھا دیکھیے سنیے, بات یہ ہے کہ میری رائے میں سر یہ جو توقعات باندھی جا رہی ہیں یہ اتنی ہی غیر جمہوری اور غیر آئینی ہیں جتنا کسی اور پہ الزام لگایا جا رہا ہے. اچھا ٹھیک ہے. جہاں تک ہماری انتخابات کی تاریخ کا تعلق ہے تو 1970 سے اب تک کے ہمارے تمام انتخابات بغیر کسی استثناء کے ایک ہی پیٹرن پہ ہوئے ہیں, انکلوڈنگ 1970 جس کے بارے میں کچھ لوگوں کو خوش فہمی ہے کہ اسے آرکیسٹریٹ کرنے کی کوشش نہیں کی گئی تھی. بالکل کی گئی تھی. این ایم رضوی صاحب مشرقی پاکستان میں بھیجے گئے تھے اور ان کے والد غلام عمر صاحب جو تھے وہ یہاں مغربی پاکستان میں مینج کر رہے تھے, اور یحییٰ خان صاحب گاڑی میں بیٹھ کے ووٹ ڈالنے جاتے ہوئے ڈرائیور سے کہہ رہے تھے کہ سائیکل کو ووٹ دینا ہے. یہ سائیکل آئی جی آئی کا نشان صرف نہیں رہا, یہ قیوم لیگ کا نشان بھی تھا. تو سائیکل بھی ایک سمجھے نا, سائیکل بھی جو ہے وہ ایک اس کو وہ حیثیت حاصل ہے جو مولوی سعید کو مخصوص نکاح پڑھانے میں حاصل ہے. مفتی سعید نہیں مفتی سعید اسلام آباد والے, اور مولوی ہلچل بھی تھا نا ایک سائیکل میں مچاتی, وہ 77 میں تھا. اس طرح کے لوگ آتے جاتے رہتے ہیں. میری رائے میں ان دوستوں کو یہ اندازہ نہیں ہو رہا یا یہ بات بھول جانا چاہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب والا جو معاملہ ہے, جو ہائیبرڈ تجربے کے 1 پیج کے پھٹنے کے بعد شروع ہوا جب 2019 میں, اور اٹ واز ویل بیفور کرونا یا کووڈ کا پہلا کیس پاکستان میں 26 فروری 2020 کو آئیڈینٹیفائی ہوا ہے. لہٰذا اس سے پہلے اکانومی بیٹھ چکی تھی, اس سے پہلے اسد عمر صاحب اپریل 19 میں نکالے جا چکے تھے, اس سے پہلے جو ہے وہ ہم آئی ایم ایف کے پاس جا چکے تھے, اس سے پہلے ہماری اکانومی پہلی دفعہ منفی شرح نمو میں جا چکی تھی. لیکن وہ تو کہنے لگے ترقی بہت کر رہے تھے. جی وہ تو اعداد و شمار تو موجود ہے نا, اعداد و شمار تو ویریفیبل ہوتے, وہ گرائے تو نہیں ہوتی. تو اس میں اس رجیم کو جیسی بھی یہ ہے لانے میں, اگر اس کو لانا ہی کہا جائے, کتنا وقت لگا ہے, اور ابھی صورتحال ٹھیک نہیں ہوئی. 4 سال. میں یہ عرض کیے دوں کہ جن سیاسی قوتوں کے ساتھ عمران, میں سمجھتا ہوں کہ سیاسی جماعت کا اور سیاسی رہنما کا مقابلہ سیاسی جماعتوں اور سیاسی رہنماؤں ہی سے ہوتا ہے. عمران خان صاحب اس کھیل میں نئے ہیں,
صحیح, क्योंकि उनकी ये वाली सियासत जिसमें उन्हें एक मुकाबला करना पड़े और अपनी सियासी अहलियत और अपनी सियासी जो है महारत पे भरोसा करते हुए अपनी सियासत करना पड़े, ये शुरू हुई है अप्रैल 2022 के बाद से। और उसमें कितनी उन्होंने जो है वो ठोकरें खाई हैं, उसमें कितने 25 मई आए हैं, उसमें कितने 25 नवंबर आए हैं, उसमें कितने 9 मई आए हैं। अभी 3 दिन पहले उन्होंने कहा है कि मैंने कहा था GHQ पे जाने को, उनको अंदाज़ा नहीं है कि इस बयान का मतलब कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं, लेकिन मुकर गए। उनके मुकर से सिर्फ अपनी अब सलमान अकरम आजा साहब ने कह दिया कि हाँ हमारे साहब ने, हमारे रहनुमा ने ये कहा। यार कैसे 2 नंबर ने यार, नहीं तो लेकिन उससे क्या फर्क पड़ता है, पार्टी का फैसला था। वो कॉन्सिक्वेंसेस जो है वो जब वो मुकदमा सामने आएगा तब मालूम होंगे ना। सलमान अकरम राजा की स्टेटमेंट से जो वजाहत है वो एक इमरान खान के ऊपर कोई मुकदमा होना कि इन्होंने मंसूबा बनाया था, कॉल दी थी, वो कह रहे हमारी पार्टी का फैसला, तो पूरी पार्टी को बैन लगवाने के पीछे सलमान अकरम। तो मैं सिर्फ ये अर्ज कर कंपनी रहा के हूं, ना वो कॉर्पोरेट लायर है ना आप सलमान इमरान नहीं कॉर्पोरेट लायर है। अगर आप आपस में बात करेंगे तो नहीं सर आप प्लीज, मैं अर्ज कर रहा हूँ, मैं सिर्फ ये अर्ज कर रहा हूँ कि अगर कोई ये सोचे बैठा है कि फ्रॉम अक्टूबर ऑनवर्ड 2024 हमारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी, काजी साहब के जाने के या बाद, ये कि नवंबर 2025 में जो है वो हमारे बरगोबार आ जाएगा हमारी उम्मीदों पे, तो उनको अंदाज़ा नहीं है कि इमरान खान साहब इस मुल्क की उन सियासी कुफ्तों के मुकाबले में अपनी ज़ात अक़दस को लाना चाहते हैं, मुकाबले में जिनमें से एक जमात की तारीख अब 57 बरस की है और 77 से जो है वो आंच सह रहे हैं। 77 से पीपल्स पार्टी इस मुल्क में सहूलत वाली पोजीशन में नहीं आई जी, और 1999 से जो है वो मुस्लिम लीग नवाज सहूलत वाली पोजीशन में सियासत नहीं कर रहे, टेंशन वाली है। 25 साल हो गए हैं, तो खान साहब को तो अभी 25 महीने नहीं हुए। ये जो उम्मीदें लगाए बैठे हैं, मेरा ये ख्याल है कि 1 प्रोसीजर को भूल रहे हैं, सही, दूसरा पॉलिटिकल प्रोसेस जो होता है ठीक उसको भूल रहे हैं, और तीसरा मैं आपसे अर्ज करूं कि मुल्क की मईशत जहाँ पे खड़ी है इससे ज़्यादा, और मैं ये हमारा एक भाई हैं जिनका नाम लेके मैं नाराज़ नहीं करना चाहता, हमारे बीच ही में मौजूद हैं, जब मैं मुल्क की मईशत कहता हूँ तो उससे मुराद जो है वो मेरे जैसे मईशत से नाबलद आदमी का महंगाई वगैरह का रोना नहीं है। उससे कुछ मैक्रो फैक्टर्स भी आते हैं, उसमें कुछ जो है वो इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बैलेंस, तजारत का बैलेंस भी आता है, उसमें कुछ ज़र मुबादला के ज़खायर भी आते हैं, उसमें कोई बैरूनी सरमायाकारी भी आती है, उसमें कुछ कर्ज़ों की वापसी भी करना होती है, उसमें कुछ शरह नमू भी होती है, पॉपुलेशन ग्रोथ भी होती है, उसमें कुछ उसका जिक्र नहीं करना, वो उलमाए कराम नाराज़ होते हैं, वो सिर्फ 2.5 है, वो सिर्फ 2.5 है, 0.7% ज़्यादा सर दुनिया भर में 1% से कम है। चलो किसे काम में तो ऐसी दुनिया तो हो गया ना यार, तो ऐसा करने के पाकिस्तान को लाइव स्टॉक एक्सचेंज नहीं चलता ना, तो फिर लाइव स्टॉक करार दे के पाकिस्तान के बंदे इस काम के लिए एक्सपोर्ट करना। अच्छा सुब्रो साहब जी, बाकायदा 2050 में ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮੈਂ ਕੁਝ ਹੋਰ ਪੁੱਛਣਾ ਸੀ। मैं वो ही दसना चाह रहा हूँ, तो टॉपिक खत्म कर लीजिए ना। मैं चाह रहा हूँ कि अच्छा चले आप, नहीं ਤੁਹਾਡੀ ਤਬੀਅਤ ਖਰਾਬ ਹੋ ਰਹੀ, नहीं तबीयत खराब नहीं हो रही, वो मूड खराब हो रहा है, मूड भी खराब नहीं हो रहा, गर्मी लग रही, भाई ਦਾ ਵੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅੰਬ ਬਹੁਤ ਖਾਦੇ ਹੋਏ गर्मी लग रही, गर्मी लग रही। वो तो उस तो बाद अच्छा हजरत इस तरह से फरमा रहे हैं कि गर्मी लग रही, गोया हम दार्जिलिंग में बैठे हैं, नहीं आप दार्जिलिंग में नहीं और बैठे हुए, आपको जो है वो मियां वाली भेज दिया है। अब मैं और जब ये वाली में पैदा होता है उसको जन्म में फर्क नहीं पड़ेगा। आपको पता है मियां वाली के बारे में मगदूदी साहब ने क्या कहा था? नहीं देखिए, मैं वैसे एक मशवरा है कि उस जो कार्रवाई हुई है उस वाले से आप कुछ ना कहें, क्योंकि वो आपके खिलाफ इस्तेमाल हो सकती है कोई चीज, सो लिहाजा ये होती है दाना दोस्त दाना दोस्त। हाँ ਉਹ ਸਹੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਤਾਂ ਅੱਜ ਆਪਣੇ ਵਕੀਲ ਨੂੰ ਬੋਲਣ ਦਿੱਤਾ। तनु भी बता, खामोशी से यही दानाई दिखाई कि मैं माइक लेना चाह रहा हूँ। नहीं आप तो इश्तियाल दिला रहे हैं यार। ये तो एक तो पहले ये तर्जमा कीजिए इस बात का, इस सूरत हाल को थोड़ा सा खोल के बयान कीजिए कि ये पाकिस्तान में तो ये होता है कि वो इक़्तिदार का उम्मा कभी इसके सर कभी उसके सर, वो शातर कोई और खिलाड़ी कोई, तो समझ रहे हैं ना बात। तो ये अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अगर ये उम्मीद है तो ये उम्मीद इतनी नजायज़ तो नहीं है, नहीं क्योंकि पहले भी उन्होंने होया। नहीं देखिए,
وہ یعنی ہاں پھر اچھا تحریک انصاف کے ساتھ جو ہوا ہے اکتوبر 2011 سے جولائی 2018 تک، ہاں تحریک انصاف کے ساتھ جو ہوا ہے، اتنا وقت ہے عمران خان صاحب کے پاس؟ سوال انہاں کو پوچھاں چلے تحریک انصاف کے ساتھ جو ہوا عمر ہے، خضری پائی ہے جی سر. بات یہ ہے کہ باقی پولیٹیکل پارٹیز ایک دو بار نہ ٹھوکر کھانے کے بعد سمجھ گئی تھی، ہاں یہ نہیں سمجھ گئے. تو ان کو پہلی دفعہ ٹھوکر ہاں نہیں سر، پہلی دفعہ ٹھوکر نہیں پڑی، بہت کچھ مطلب دیکھیں نا دور دیکھیں، وہ ڈیجیٹل دور کے نہیں تھے، مطلب 70s 80s میں 90s میں. آج تو دور ڈیجیٹل دور ہے نا، آج تو اتنے لوگ جو ہے سیانے ہو گئے ہیں. گویا کہ تسی کہہ رہے ہو کہ پنڈ کی ڈاک پنڈ کی ڈاک. اچھا اب دیکھیں ہوتا یہ تھا پاکستان میں عموماً کہ جب آرمی چیف کے ریٹائرمنٹ کا ٹائم ہوتا تھا تو اس سے پہلے صف بندیاں ہوتی تھیں، ہاں اس سے پہلے ہوتی تھی نا. ہاں اب یہاں پہ آرمی چیف کی ریٹائرمنٹ سے ہٹ کے نہیں آرمی چیف دی ریٹائرمنٹ آن سر میں اس سے او یار اس تو سال پہلے ہی شروع ہو گیا کام، وہ شروع ہو گیا ہوا ہے، وہ بھی شروع ہو گیا. میری گزارش ہے. لیکن اس بار چیف جسٹس کی ریٹائرمنٹ سے پہلے صف بندی کی جا رہی ہے. ہاں اصل بات یہ ہے کیونکہ اب پارٹی بڑی کالی ہے. خواجہ آصف صاحب جو پچھلے ایک ہفتے 15 دن سے لگے ہوئے ہیں کہ یہ اکتوبر کہہ رہے ہیں اکتوبر کے بعد حکومت چلی جائے گی. ہاں رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا عمر ایوب کی اسٹیٹمنٹ کے بعد کہ یار ہمیں پھر انتظام کرنا پڑے گا. ہاں اب یہ انتظام کیا ہوگا، یعنی الرٹ بھی اور انتظام بھی، بندوبست بھی کرنا پڑے گا. دونوں چیزیں ہیں، الرٹ رہنا پڑے گا اور بندوبست کرنا پڑے گا. جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہاں لاہور میں جب تھے ہاں تو بڑے ان کا باوقار طریقے سے انہوں نے عدالت چلائی ہے. وہاں پر بھی ان کا ایک فیصلہ متنازع ہے نا، متنازع فیصلے تو ہوتے ہیں. نہیں دوسرا چلے مطلب فیصلے تو متنازع، ایک جنرل باجوہ صاحب کی توسیع کا فیصلہ ہے. اوکے فیصلے متنازع ہوتے ہیں نا. میں بات اور کر رہا ہوں کہ ایک جج کو ایک پولیٹیکل پارٹی کے سربراہ کہیں کہ میرا جج ہے اور پھر اس کے بعد وہ یہ پروپیگنڈا کرنا شروع کر دیں کہ آ رہے ہیں وہ آئیں گے. یہ وہی بات ہے جو 2014 کے دھرنے کے دوران کہی جا رہی تھی. ایک جج آپ کی انٹرپشن کی وجہ سے نا مجھے نوٹس آ جائیں گے. میں وہ نہیں کہنا چاہ رہا، میں جو بات کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہا گیا تھا ہولڈ یور ہارسز. بالکل بالکل بالکل. اچھا اب میں بات پوری کر لوں، میری بات ایسے چلی جائے گی، مجھے نوٹس آ جائیں گے. میری بات تو پوری ہونے دے. میں گزارش یہ کر رہا ہوں کہ ان کی خواہش ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب جب چیف جسٹس بنیں گے تو وہ جو عمران خان صاحب کی پٹیشن ہے 8 فروری کے انتخابات کے خلاف کہ ان کو نل انوائٹ کرے اس پٹیشن کو، وہ سن کے الیکشن اڑا دیں گے. یا پھر وہ جو ان کا کلیم ہے عمران خان صاحب کا، وہ 180 سیٹوں والا، وہ 180 سیٹیں دلوا کے ان کو وزیر اعظم بنا دیں گے. یہ ان کی توقعات ہیں. میرا نہیں خیال کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب یہ کریں گے. سپریم کورٹ نے بڑے بڑے غلط فیصلے کیے ہیں. ایک فیصلہ 7 اپریل والا بھی ہے، جب انہوں نے آئین توڑ کر اسمبلی توڑی تھی تو سپریم کورٹ نے اسمبلی بحال بھی کی تھی. تو یہ وہ دور نہیں ہے کہ جوڈیشل کو ہو. جس طرح جوڈیشل کو تھا نا جو آپ بات کریں 2014 کے دھرنوں کا پلان تو یہی تھا کہ جوڈیشل کو ہونا. پناما والا جوڈیشل کو تھا. ہاں گیلانی صاحب کو بھیجنا جوڈیشل کو تھا، جس کے اثر میں اللہ صاحب نے کہا کہ وہ غلط فیصلہ تھا. تو جوڈیشل کو کے انتظار میں کیونکہ ادھر سے انکار ہو گیا. ٹھیک ہے. اب آج جو علیمہ خان صاحبہ نے بات کی ہے کہ جی بھائی صاحب نے یہ کہا ہے، ابھی جو مخصوص نشستوں کا فیصلہ ہے اس کے اندر ایک جج صاحب بدستور کہتے رہے کہ ایک گریو وائلیشن ہوئی اور اس کے تحت ایک پولیٹیکل پارٹی کو ڈپرائیو کیا گیا، ٹھیک ہے نا، یا ڈس فرینچائز کیا گیا. تو اس سے اچھا موقع اور کون سا ہو سکتا تھا کہ اس بنیاد پہ آپ سارا الیکشن کا لدم قرار دے دیتے. میرا اس لیے میں کہہ رہا ہوں کیوں نہیں دیا، میں یہی کہہ رہا ہوں. اگر آپ نے جانا ہے بہت آگے نہیں جائیں گے. میرا یہ جو آپ بات کر رہے ہیں یہ فیصلہ جو ہے وہ آپ پچھلے 3-4 فیصلے اکٹھے کر رہے نا، 63 یہ اور وہ دوسرا، ان تمام میں جو چیزیں طے ہوئی تھیں اس کا مطلب ہے. ہاں وہ بتائیں نا ذرا کیسے بنتا ہے. یہ دیکھیں نا، اب پاناما کے اندر جو ہے مانیٹرنگ جج آئے تھے، ٹھیک ہے. اس کیس میں 8 مانیٹرنگ جج ہیں. ابھی کیس ہے نا، لگا ہوا ہے نا کہ صرف الیکشن کمیشن اور پی ٹی آئی جو کہ پارٹی نہیں ہے وہ ہمارے پاس آ سکتی ہے چیمبر میں. اچھا باقی فریق نہیں آ سکتے ہیں. تو یہ اس کا مطلب ہے کہ مقدمہ موجود ہے اور اوور سائٹ کر رہی ہے. تو یہ مانیٹرنگ ہو گئی، مانیٹرنگ لی پاناما سے. اس کے بعد 63A جو ہے اس کے اندر آئین کو ری رائٹ کرنے کی جو ترتیب ہے منیب اختر صاحب نے دی ہے، وہ یہ دی ہے کہ 3 کے بجائے 15 دن دے دیں نا. آئین کا تھا 3 دن مخصوص. آپ نے دیکھو ٹائم نہیں ہے نا، میں وہی کہہ رہا ہوں 15 وہ 7 اور ٹھیک ہو گیا جتنے بھی یہ دن ہیں. تو وہ کہاں سے آئے؟ وہ آئے جب جنرل باجوہ کو توسیع دی گئی، 6 مہینے کا ٹائم دیا گیا. سپریم کورٹ نے ایکسٹینشن دی جنرل باجوہ کو.
اور 6 مہینے کا وقت دیا اور پھر کہا کہ لٹ لو پارلیمنٹ، اور ساری پارلیمنٹ سے لوٹ مار رہی سی کہ جناب ایکسٹینشن ٹھیک ہو گیا. ساری نہیں پلیز. اور سر ایک بندہ نا چلے مطلب ہے کہ آپ رضا ربانی صاحب، پرویز یوزول سسپیکٹس ٹھیک ہو گیا وہ اس کا، لیکن پارلیمنٹ نے کر دی نا سارا کچھ. پی ٹی آئی بھی تھی، پی ایم ایل این بھی تھی، پیپلز پارٹی بھی تھی، انڈیویجولس کو آپ چھوڑ دیں. لیکن وہ سارے اب ساتھ کے ساتھ میرے خیال اب تو نہیں ہوں گے وہ پارلیمنٹ میں کہ ہیں نہیں اگر یہ تو یہ پاناما سے مانیٹرنگ لی، 63A سے آئین ری رائٹ کرنے کی ترغیب لی، اور جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن سے دن لیے. اچھا وہ سارے ان سب کو چار عناصر یہ عناصر ہیں جو اس وہ کو سارے فیصلے موجود ہیں نا ابھی تک. بالکل تو پھر اگر ان کو جمع کر کے جو فیصلہ کیا گیا تو اس کو آپ کیسے کہیں گے جناب یہ غیر آئینی فیصلہ ہے؟ نہیں میں غیر آئینی نہیں کہہ رہا، نہیں سوری، میں تو اس کو فیصلہ میں کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک تخلیق ہے، یہ ایک شاہکار ہے، فیصلہ نہیں ہے. چلے جی، اس سے پہلے رضی صاحب کے پاس جائے، میں اپنی آخری بات علیمہ خان صاحب وہ جو پیغام لے کر آئی ہیں نا کہ بھائی نے کہا نیوٹرل ہو جائے، اور بھائی نے کہا کہ آپ کو اپنا پی ٹی آئی کو اور فوج کو حکومت لڑا رہی ہے آپس میں. اچھا اب یہ کس کی اسٹیٹمنٹ تھی کہ بنو میں فوج نے گولی چلائی ہے، جو چپیڑ محمود خان اچکزئی نے ماری ہے عمران خان صاحب کے منہ پہ. انہوں نے کہا ہے کہ فوج نے جو اسٹیٹمنٹ دی ہے ڈی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس بالکل ٹھیک تھی. مولانا فضل الرحمان مظاہرین کی طرف سے گولی چلی ہے، یعنی شرپسندوں نے چلائی ہے. فوج کی اسٹیٹمنٹ بالکل ٹھیک ہے، فوج نے وہاں کوئی زیادتی نہیں کی. اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جی حکومت لڑا رہی ہے. بھائی یہ اسٹیٹمنٹ دینے کے بعد جب ان کو کہا گیا کہ جی آپ کے وزیر اعلیٰ کہہ رہے ہیں، اور آپ کے وزیر اعلیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پر شرپسندوں نے گولی چلائی ہے، تو انہوں نے کہا میں علی امین کو بلا کر اس کو سختی سے منع کروں گا کہ اس طرح کی اسٹیٹمنٹس نہ دے. کون لڑا رہا ہے فوج کو؟ ہاں بالکل صحیح ہے. تو یہ معافی نامہ بھیج رہے ہیں بیسیکلی.